बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन खबरें हैं। सबसे पहले बात पाड़ा चिनार की सड़कों पर इस वक्त हजारों की तादाद में लोग मौजूद हैं। लब्बैक या हुसैन के नारे बुलंद करते, इंसाफ मांगते, दुहाई देते, अश्क बहाते लोग अपने सामने जसद खाकी जनाजे लेकर बैठे हुए हैं। सफ़ेद उनके ऊपर चादरें डली हुई हैं, लाल रंग से उन पर लब्बैक या हुसैन लिखा हुआ है, और अंदर जिन चटाइयों में ये जसद खाकी मौजूद हैं वो चटाइयाँ भी लहूलुहान हैं, वो कफन भी लहूलुहान है, और वो डोले जिनमें ये जसद खाकी रखे हुए हैं उनके अंदर भी इस वक्त खून मौजूद है। इस कदर भयानक अंदाज में इन अफराद को मारा गया है। पाड़ा चिनार जो मसला है, मैंने इससे पहले भी अली अफजल अफजाल हमारे दोस्त जियो न्यूज़ के, उनकी मदद से आप तक ये मालूमात पहले भी पहुंचाई। अब की बार भी ये बात करें कि पाड़ा चिनार जो है वो हमें नज़र ये आता है कि ये फ़िरका वाराना मसला है, फ़िरका वाराना प्लस ज़मीन का मसला है। पेशावर से ये बिल्कुल प्याले की तरह सफ़र बनता है, नीचे आते हैं कोहाट वगैरह से होते हुए थाल के इलाके से, फिर आप पाड़ा चिनार वापस पहुंचते हैं, और कोई 6 घंटे की ड्राइव है पेशावर से पाड़ा चिनार तक की। और बिल्कुल ऐसे जैसे परिंदे की चोंच बनती है उस तरह से जाके ये अफ़गानिस्तान से मिलता है। यानी एक ऐसा ज़िला कि जहाँ लेफ्ट पे, राइट पे, बैक पे अफगानिस्तान है, सामने पाकिस्तान का हिस्सा है। ये बिल्कुल अफगानिस्तान की सरहद से मिलता हुआ इलाका है। वहाँ पर भी तालिबान, दाइश वगैरह उनका इन्फ्लुएंस बहुत है। खैबर पख्तूनख्वा में जो जाने जाती हैं उनमें हमें फ़िरकावारियत इसमें नज़र आती है। और ये भी आप देखिए कि जब ये जाने जाती हैं तो हमें सबसे बड़ी तादाद में यहाँ पर अहले तशय्यो बरादरी के लोग जान से जाते हुए नज़र आते हैं। इस हकीकत से तो नज़र नहीं चुराई जा सकती। और मैं आपको ये भी बताऊं कि कबायली अज़ला में ये वाहिद ज़िला है जहां अहले तशय्यो बरादरी की अक्सरियत है। जिस तरह से इसकी फुटेजेस आती है, बाकायदा ऐसा लगता है कोई वॉर जोन है। रात की फुटेजेस में मिसाइल्स और उसके बाद रॉकेट लॉन्चर्स और न जाने किस किस तरह के भारी हथियारों का इस्तेमाल। हैरानी होती है कि यह हमारे यहाँ बरस हा बरस से चल रहा है। इस बरस कुछ 160 से ज़्यादा अफराद जान से गए हैं। गुज़श्ता 5 वर्षों की बात करें तो ये तादाद 400 से ऊपर बताई जा रही है। और अगर बरस हा बरस की बात करें तो हज़ारों अफराद जान से जा चुके हैं। ये काउंट भी मुख्तलिफ मौजूद है इंटरनेट पर, लेकिन हुकूमतें नाकाम हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत मौजूदा हालात में जिरगे वगैरह कर लिए, हालात बेहतर करने की कोशिश कर ली, हर बार नाकामी है। अब की बार भी ये कई दर्जन गाड़ियों का काफिला था जो यहाँ पहुंचा, तो इनके साथ 5 से 6 अदद सिक्योरिटी अहलकार थे। ये अहलकार कम बताए जा रहे थे। काफिले में मौजूद जो लोग थे वो कह रहे थे ये सिक्योरिटी कम है। 14 किलोमीटर का इलाका बताया जा रहा है। गाड़ियों पर फायरिंग हुई, 3 जानिब से फायरिंग हो रही थी, ऊंचाई से फायरिंग हो रही थी, और मुसलसल निशाना बनाया जा रहा था। गाड़ियां भगाई गईं जब ये गोलियां लगी हैं। कुछ गाड़ियों में ड्राइवर्स निशाना बन गए, वो रुक गई, टकरा गई, और उसके बावजूद भी जो गाड़ियां निकली हैं उन पर आगे मौजूद अफराद ये गोलियां चलाकर निशाना बनाते रहे। 14 किलोमीटर के इलाके में गाड़ियों पर मुसलसल फायरिंग होती रही। ये घंटों फायरिंग का सिलसिला है। अब अली अफजल अफजाल जो हैं उन्होंने बीबीसी से बात की, वो ये बता रहे हैं कि सड़कों पर हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद हैं जिनके चेहरों पर इस वक्त गम की, यासियत की वो तस्वीर है कि हिम्मत नहीं है कि उनके आगे माइक किया जाए और माइक उनके आगे करके उनसे उनके ख्यालात जाने जाएं। इतनी भयानक ये तस्वीर है। इस तस्वीर के बाद असल में जो पाकिस्तान में हो रहा है वो ज़्यादा अजीब व गरीब है। आप देखिए कि हमारे यहाँ रोज़नामा जंग में जो लीड लगी, उस लीड को आप देखें तो आपको नजर आएगा कि पूरे पेज पर यहाँ से वहाँ तक इमरान खान, बुशरा बीबी, सऊदी अरब पाँव पे कुल्हाड़ी मार ली, क्या कह दिया बुशरा बीबी ने, जनरल बाजवा का इस पर तरदीद वाला बयान, ये तमाम चीज़ें भरी हुई हैं। अंसार अब्बासी साहब की तस्वीर के साथ ये खबर मौजूद है। उसके नीचे इतनी सी खबर मौजूद है, 40 से ज़्यादा, जब सुबह अखबार छपा है, 40 से ज़्यादा जान से जाने वालों की, कुछ 4 दर्जन के करीब अफराद जान से गए हैं। इसके मुकाबले में आप एक्सप्रेस न्यूज़ देखते हैं तो ये वहाँ पर आपको लीड में नज़र आती है पाड़ा चिनार की, कुरम की खबर। लेकिन जंग अखबार ने इसको यहाँ लगाया। जंग अखबार के मुख्तलिफ, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के जो वर्जन हैं उनमें ये खबर जो है वो लीड में मौजूद है।
لندن میں خبر لیڈ میں موجود نہیں ہے. تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اب آپ دیکھیے کہ جنگ اخبار کیا کر رہا ہے، باقی اخبارات کیا کر رہے ہیں، میڈیا نے کیا کیا. میڈیا میں باقاعدہ طور پر اس خبر کو ہائی لائٹ ہی نہیں کیا گیا، باقاعدہ دبا دیا گیا ہے. اخبارات میں ایک بار آتا ہے، چھپتا ہے، ہیڈ لائن لگ گئی کچھ میں، لیکن میڈیا میں یہ خبر تقریباً دبا دی گئی ہے. یہ پاڑا چنار کے لوگوں کی قسمت ہے. اب اس کے بعد بات بشرا بی بی کے بیان پر جو بہت زیادہ بات ہو رہی ہے، عمران خان صاحب کا رد عمل. عمران خان صاحب کو یہ بیان بشرا بی بی کا بتایا گیا. فیصل فرید چودھری صاحب جو ہے، جو اڈیالہ جیل گئے تھے، انہوں نے یہ بتایا کہ عمران خان صاحب نے اس پہ رد عمل دیا ہے. ان کو یہ بیان بتایا گیا، اور بانی پی ٹی آئی کو جب بتایا گیا بشرا بی بی کے بیان کے بارے میں، اور یہ بھی بتایا گیا کہ بشرا بی بی نے بردر اسلامی ملک سعودی عرب کے بارے میں اپنے بیان میں کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کہا. یہ بشرا بی بی کے بیان کو توڑ مروڑ کے پیش کیا جا رہا ہے. عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے والوں میں آج بیرسٹر گوہر شامل ہیں، علی محمد خان صاحب شامل ہیں، لطیف کھوسا صاحب شامل ہیں. یہ ہمیں مزید بتائیں گے کہ عمران خان صاحب نے اس بارے میں کیا بات کی ہے. لیکن علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات ہوئی، اور عمران خان صاحب سے آج ملاقات مختصر ہوئی. جج صاحب جلدی اٹھ کر چلے گئے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ 24 نومبر کی کال پر ڈٹ گئے، یہ علیمہ خان صاحبہ بتا رہی ہیں. اور عمران خان صاحب نے پوری قوم سے کہا ہے کہ 24 کو نکلیں اور عدلیہ کی آزادی کے لیے نکلیں، اپنی آزادی کے لیے نکلیں. ایک مرتبہ آپ نے تاریخ رقم کی جب آپ 8 فروری کو نکلے، اب تاریخ رقم کریں اپنے لیے نکل کر 24 نومبر کو. عمران خان صاحب کہتے ہیں میں اپنے موقف پر قائم ہوں، مجھے جو آفر کی گئی تھی مجھے قبول نہیں ہے، جتنا وقت جیل میں رکھنا ہے رکھ لیں. اور خان صاحب سے پاڑا چنار کے حالات پر بھی سوال ہوا. انہوں نے یہ کہا کہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ہمارے پاس جامع پلان موجود ہے، صرف عسکری نہیں بلکہ سیاسی حل بھی نکالنا ہوگا. یعنی عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ جگہوں پر کچھ طاقت کا استعمال کیا جا سکتا ہے، جو لوگ معصوموں کی جان لے رہے ہیں ان کے خلاف طاقت استعمال ہو سکتی ہے، لیکن مسئلے کا حل سیاسی حل ہوگا. عمران خان صاحب یہ بات کر رہے ہیں. اس کے بعد عمران خان صاحب کی توشہ خانہ 2 کیس، اس میں رہائی کے لیے روپکار جاری کر دی گئی ہے. ایک جانب عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے روپکار ہوئی ہے، دوسری جانب بشرا بی بی کے وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ بھی جاری کر دیے گئے ہیں. اب بڑی دلچسپ خبر تھی جب ہمارے سامنے آئی. سردار اعجاز اسحاق جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب ہیں، عمران خان صاحب کے وکلا جا رہے تھے، سیاسی رہنما جا رہے تھے، ان کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی تھی عدالت کے احکامات کے باوجود بھی. تو پھر عدالت نے طلب کر رکھا تھا جیل حکام کو اور پنڈی پولیس حکام کو. اب جیل حکام اور آر پی او راول پنڈی انہوں نے عدالت سے معافی مانگی اور کہا آخری وارننگ دے دیں. توہین عدالت کی درخواست اس کے بعد نمٹا دی گئی. دلچسپ یہ ہوا کہ جج صاحب جو ہے وہ جیل حکام پر بھی اور پنڈی پولیس کے حکام پر بھی، جج صاحب آ گئے. انہوں نے کہا مجھے یہ بتائیے کہ آپ یہ جو ملاقات نہیں کرواتے، یہ آپ اپنی مرضی سے تو نہیں کرواتے، یہ کس کے کہنے پر آپ ملاقات نہیں کرواتے یہ بتا دیجئے. آپ اگر یہ بتا دیں گے کہ کون ہے جس کے کہنے پر آپ ملاقات نہیں کرواتے پی ٹی آئی والوں کی، تو میں آپ کے خلاف کارروائی نہیں کروں گا، میں اس کے خلاف کارروائی کروں گا. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کر رہے ہیں تو پھر آپ بتائیے. اب ہوا یہ کہ انہوں نے کہا جج صاحب سے کہ جج صاحب ہمیں جانے دیجیے، معافی دے دیجیے، اور غلطی ہو گئی. یہ بھی کہا گیا عدالت سے کہ ہمیں آپ کا حکم ملا نہیں تھا، ہمیں پتہ نہیں چلا تھا کہ آپ نے کیا حکم دیا. جج صاحب نے کہا بچہ جانتا ہے کہ میں نے کیا حکم دیا ہے، آپ کو حکم نہیں ملا تھا. شعیب شاہین صاحب نے جو ہے وہ اس موقع پر یہ کہا کہ اس طرح سے یہ جو عدالت نے کہا ہے ہمارے ملک کا نظام ایسا کہ یہ ٹھیک نہیں ہوگا. تو جج صاحب نے کہا کہ شعیب صاحب 1 یا 2 عدالتوں سے ہمارے ملک کا نظام ٹھیک نہیں ہوگا. ملک کا نظام جو ہے وہ عدالتوں اور پارلیمنٹ سے نکل کر کہیں اور چلا گیا ہے. یہ جو میاں نواز شریف صاحب نے ووٹ کی عزت کا حشر کیا ہے، جج صاحب جو ہے انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کا تو نام نہیں لیا، لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ ہمارے ملک کی جو عدالت ہے اس کے پاس اب کچھ نہیں ہے، پارلیمان کے پاس اب کچھ نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے وہ کہیں اور ہے. جو حکومت نے میاں نواز شریف صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی حکومت نے خود ایسے کر کے پکڑا دیا ہے کہ ٹھیک ہے آپ دیکھ لیجئے. تو یہ ہوا. اب آخر میں بات احتجاج کی. محسن نقوی صاحب پھر کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد کی حدود میں جلسہ نہیں ہوگا، آنے نہیں دیا جائے گا وغیرہ وغیرہ. لیکن مذاکرات کے لیے محسن نقوی صاحب کہتے ہیں مذاکرات ہو رہے ہیں. رانا صاحب نے بھی مانا مذاکرات ہو رہے ہیں. خواجہ صاحب کہتے ہیں مذاکرات نہیں ہو رہے. اور جو تیاری ہے وہ تیاری اگر آپ دیکھیں
تو ایسا لگتا ہے کہ اسلام آباد پر جو ہے وہ کسی غیر ملکی فوج کا حملہ ہو رہا ہے، اور اسلام آباد کے باہر فصیل، پھر اس کے بعد مختلف لیئرز، اور اسلام آباد کے اندر نوجوان جو ہیں وہ اسلام آباد چھوڑ جائیں، اس طرح کے احکامات ہاسٹلز میں لگا دیے گئے ہیں۔ یعنی ان کو یہ یقین ہے کہ ان کے ساتھ پبلک نہیں ہے، نوجوان نہیں ہیں، اور اسلام آباد کی انتظامیہ کہہ رہی کہ آپ لوگ جو ہے وہ ہاسٹل چھوڑ جائیں، 27 نومبر سے پہلے واپس نہ آئیں۔ پھر اس کے بعد ہوٹل والوں کو، چائے والوں کو، ڈھابے والوں کو مختلف علاقوں میں بند کرنے کے احکامات دے دیے گئے ہیں۔ پھر جو خیبر پختونخوا سے آتے ہوئے پہلے اضلاع ہیں، وہاں سب پر نہ صرف یہ کہ دفعہ 144 جلسے جلوس پر پابندی کے احکامات، بلکہ زبردست قسم کی سیکیورٹی کے انتظامات کر کے، کنٹینرائز کر کے تمام رستوں کو، تمام چیزوں کو انتظامیہ اپنی تیاری کر رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں کچھ کر لیں، ہم آئیں گے اور آ کر یہ سب کچھ، لطیف کھوسہ صاحب کے الفاظ ہیں، خس و خاشاک کی طرح بہہ جائے گا، ہم پانی کا تیز ریلا بن کے آئیں گے اور یہ لوگ ہمارے سامنے ٹھہریں گے نہیں، یہ بہہ جائیں گے سب کے سب۔ یہ دعویٰ ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، جہاں توجہ دینے کی ضرورت ہے، کرم میں، پارا چنار میں دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے، وہاں توجہ نہیں ہے، اور جہاں توجہ اس وقت دینے کی ضرورت ہے کہ آپ ملک کے حالات میں بھی جو سیاسی معاملات ہیں ان کو سیاسی طور پر، اور جہاں عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے اس کے بعد تسلیم کرتے ہوئے آگے بڑھیں، وہ بھی نہیں کیا جا رہا۔ تو ایک عجیب و غریب سچویشن ہے، اور اس سچویشن میں ضد نظر آ رہی ہے آپ کو۔ اب اس ضد سے نمٹنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب نے بھی ضد پکڑ لی ہے۔